بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام محمد آصف ہے، میں یہاں پنڈی میڈیا ٹاؤن میں رہتا ہوں۔ تو مجھے کافی دیر سے یہ تکلیف تھی، بیک بون میں پین اور نمنس ہو جاتی تھی ٹانگوں میں۔ کافی میں نے علاج کروایا، میں سعودیہ میں کافی علاج کروایا، اور لیکن وہاں فزیو تھراپی اور انجیکشن اور میڈیسن بھی، لیکن مجھے پھر کسی نے بتایا کہ یہاں پہ راولپنڈی میں سی پی ٹی کلینک ہے، وہاں ٹرائی کریں۔ تو یہاں میں نے علاج کروایا تو مجھے کافی فرق محسوس ہوا، اور ماشاء اللہ یعنی بہت بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ تو یہ طریقہ علاج بہت اچھا ہے، نہ اس میں دوائیوں کی ضرورت ہے اور نہ ہی انجیکشن وغیرہ کی۔ تو اس میں میں بہت کمفرٹیبل محسوس کر رہا ہوں ابھی۔